أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد مبارك وسلم. السلام عليكم يوتيوب فاميلي اند فرينڈز ویورز. آج ہم فیصل آباد شہر میں ہیں اور یہ سبز منڈی ہے. یہاں پر دیکھیں فریش مچھلیاں پڑی ہیں اور بہت کچھ ہے ماشاءاللہ سے. آئیں ویورز ایک لڑکے سے آپ کو تعارف کرانے کا طریقہ دیکھتے ہیں. آج ہم فیصل آباد کے مشہور سبزی کی دکانوں پر آئے ہوئے ہیں. یہ دیکھ سکتے ہیں اور بہت ہی اچھی اچھی جگہ ہے. یہ دیکھ سکتے ہیں رش بھی ہے ہمارے پیچھے دیکھ سکتے ہیں. اور یہ فیصل آباد کی مشہور مارکیٹ ہے. مشہور مارکیٹ میں ہم تشریف لائے ہیں. دیکھیں ویورز ماشاءاللہ سے نئے لوگ نئے ٹیلنٹ کے ساتھ آ رہے ہیں. اور یہ ہے منڈی جہاں پر گڑ اور ماشاءاللہ سے ہر قسم کا گڑ پڑا ہوا ہے اور بہت ہی پیارا اور بہت ہی خوبصورت. دیکھیں ویورز کتنی پیاری ڈھیریاں لگی ہوئی ہیں ماشاءاللہ سے اور بہت زبردست خوشبو آ رہی ہے ماشاءاللہ سے ویورز. اور یہ ہیں چاول کی فصل اور یعنی کہ دھان بھی کہتے ہیں اسے. یہ چاول ہیں, چاول کے اوپر کور لگا ہوا ہے فی الحال. تو یہ مشین میں ڈالیں گے, اس کے بعد سیلر پر جانے کے بعد یہ تیار ہوتا ہے ویورز. یہ دیکھیں ویورز. اسی کے ساتھ ہمیں اجازت دیجئے, نئے ولاگ کے ساتھ حاضر خدمت ہوں گے. فی امان اللہ. دیروں دعاؤں کے ساتھ اللہ.